اسکر مٹھو کا اس کا پہلا بال، تمام ویورز ریکویسٹ ہے ویڈیو کو شیئر کریں، اللہ حامی نظر، پہلا بال اسکر مٹھو آئے، شاٹ کے لیے، کیا شاٹ یار، 6 رنز کے لیے زبردست آغاز عمر سرکار دادا، پہلی ہی بال میں کھیلے، بس ویڈیو کو شیئر کریں جناب، سگین نے 3 چھکے اور 1 چوکا لگایا تھا، اس کے بعد آؤٹ ہو گئے تھے، شاٹ 6 نمبر 2 عمر سرگودا آیا، لوکو سرگودا چہینوں کی دستی سے آیا مہمان پلیئر عمری آن فائر، 2 for 2 لگتا چکے سرگودا ٹو لاہور مدے مقابلہ، بال ایک دفعہ پھر آئے رن اپ کے ساتھ، لگاتار 3 چھکے، عمری آیا چھا گیا جناب، ینگ سٹار جگم علی خان بال کو پھر آئے پر کراس کیا، شاٹ کھیلے 6 نمبر 4 کے لیے، 6 نمبر 4 جیتا عمری ویر، یو بھی کر رہے محمد عارف بھائی، آر اسپورٹ سرکار کے آنر، یار کیا بات ہے، 4 بال پر 4 لگاتار چھکے عمری کے، بال کو پھر آئے پر کراس کیا، شاٹ 6 نمبر 5 انس کا 5th چھکا، عمری کو 3000 میری طرف سے محمد علی کے آنے بھائی، اوکے ہوگا جناب، لو کرے ویڈیو کو لازمی شیئر کر، کیپر کو سلام عمری بھائی، اوکے دلبر خان بھائی میں ابو ظہبی سے لائیو دیکھ رہا ہوں، شاہ جی آپ بہت شکریہ ہمارے میچ ابو ظہبی سے لائیو دیکھ رہے ہیں جناب، اچھا شاٹ 4 رنز کا ہوگا اضافہ، یہ دوسرا میچ ہو رہا ہے، اس کے بعد تیسرا میچ ہوگا، پھر اس کے بعد ہری کٹ میچ ہوگا، نو بال کھیلنے لیگ سائڈ کی جانب، 6 رنز کے لیے، پہلا بال خیام بٹا ہے پر کراس کیا، شاٹ کے لیے بہترین شاٹ، 4 رنز کے لیے، بولر ہے رن کے ساتھ پر کراس کیا، بال کرائی شاٹ، عمر سرگودا یو بیوٹی، 6 نمبر 2 انس کا دوسرا چھکا، سامنا کریں گے عمر سر کو، 2 بالوں پر لگاتار 2 باؤنڈری لگا چکے ہیں جناب، 4th رنز کا ٹارگٹ ہے، دوسرے اور کھیل جاری، فل ٹاس بال بھرپور فائدہ اٹھایا اور کھیلے 6 رنز کے لیے، 2 چھکے 1 چوکا اس اوور میں، 3 چھکے اب تک لگا چکے ہیں، بی کلاس کی بیٹنگ کی تھی، دیکھتے ہیں جناب، ایک بار پھر آئے بالر، شاٹ کھیلے لیگ سائڈ کی جانب، 6 رنز کے لیے، کیا بات ہے عمر تیری، عمر آن فائر، 6 نمبر 3 اس اوور میں 3 چھکے، آیا لوکو عمری، اینو کہندے نے عمری سرگودا، فقیر خان رکو جناب، اچھا بیسٹ مین عمری سٹرائک موجود ہے، شاٹ کھیلے جواب پھر بال ہوا میں فیلڈر موجود، دیکھنا پڑے گا، ہوا بھی ہے اور ہوا نے بھرپور ساتھ دیا، 6 رنز کے لیے، رضوان شاہ کی ٹیم نے پہلے بالنگ کا فیصلہ کیا ہے جناب، بالر ایک دفعہ پھر آئے رن اپ کے ساتھ پیر کراس کیا، بال کرائی، اچھی شاٹ، 6 رنز کے لیے، 9 بال، آج سے ہی انور کھلیری کے لیے مشکلات کا شکار، شاٹ عمری 6 رنز کے لیے، 6 نمبر 7 کیا بات ہے عمری کے، یو سی سپورٹس سرگودا کے بیٹس کہتے ہوئے، 6 نمبر 7 چودھری ادریس کی طرف خوش ہوگا جناب عمری سرگودا، شاٹ پاور فل شاٹ یہاں پر 6 رنز کے لیے، 6 نمبر 8 انس کا 8th چھکا۔